السلام علیکم عزیز طلباء طالبات، یوم اساتذہ کی پرخلوص مبارکباد قبول کیجیے۔ یوم اساتذہ کے اس پرمسرت موقع پر آپ تمام کی خدمت میں اردو کے کچھ بہت ہی اہم اور حسین اشعار اور اقوال کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ چلیے شروعات کرتے ہیں۔ استاد پر اشعار، استاد کو موضوع بنانے والے اشعار استاد کی اہمیت اور شاگرد و استاد کے درمیان کے رشتوں کی نوعیت کو واضح کرتے ہیں۔ یہ اس بات پر بھی روشنی ڈالتے ہیں کہ نہ صرف کچھ شاگردوں کی تربیت بلکہ معاشرتی اور قومی تعمیر میں استاد کا کیا رول ہوتا ہے۔ اس شاعری کے اور بھی کئی پہلو ہمارا انتخاب پڑھنے پر آپ کو سمجھ میں آئیں گے۔ وہی شاگرد پھر ہو جاتے ہیں استاد اے جوہر، وہی شاگرد پھر ہو جاتے ہیں استاد اے جوہر، جو اپنے جان و دل سے خدمت استاد کرتے ہیں، جو اپنے جان و دل سے خدمت استاد کرتے ہیں۔ گمنامی کے اندھیرے میں تھا ایک پہچان بنا دیا، گمنامی کے اندھیرے میں تھا ایک پہچان بنا دیا، دنیا کے غم سے مجھے انہوں نے انجان بنا دیا، دنیا کے غم سے مجھے انہوں نے انجان بنا دیا۔ ان کی ایسی مہربانی ہوئی کہ استاد جی نے مجھ کو ایک اچھا انسان بنا دیا۔ یہ قول ہے، استاد بادشاہ نہیں ہوتا مگر اپنے طلبہ کو بادشاہ بنا سکتا ہے۔ جو شاگرد استاد کی سختیاں برداشت نہیں کرتا اسے زمانے کی سختیاں برداشت کرنا پڑتی ہے۔ یہ شیخ سعدی کا قول ہے۔ چلے کچھ اور اشعار ہیں۔ مولانا الطاف حسین حالی کا شعر ہے، ماں باپ اور استاد سب ہے خدا کی رحمت، ماں باپ اور استاد سب ہے خدا کی رحمت، ہے روک ٹوک ان کے حق میں تمہارے نعمت۔ یہ نامعلوم شاعر کا شعر ہے، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل سکتے ہیں۔ ادب تعلیم کا جوہر ہے، زیور ہے جوانی کا، ادب تعلیم کا جوہر ہے، زیور ہے جوانی کا، وہی شاگرد ہے جو خدمت استاد کرتے ہیں۔ یہ برج نارائن چکبست کا لکھا ہوا شعر ہے۔ دیکھا نہ کوہ کن کوئی فرحات کے بغیر، دیکھا نہ کوہ کن کوئی فرحات کے بغیر، آتا نہیں ہے فن کوئی استاد کے بغیر۔ شاگرد ہے ہم میر سے استاد کے راسخ، شاگرد ہے ہم میر سے استاد کے راسخ، استادوں کا استاد ہے استاد ہمارا۔ یہ راسخ عظیم آبادی نے لکھا ہے۔ رہبر بھی یہ ہمدم بھی یہ غمخوار ہمارے، رہبر بھی یہ ہمدم بھی یہ غمخوار ہمارے، استاد یہ قوموں کے ہے معمار ہمارے۔ امید ہے یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔